अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि عنوان से ज़ाहिर है कि ऐसी गलती नहीं करना वरना घर में हर चीज़ जो है पकौड़ा बन जाएगा। यानी मतलब ये है कि बिजली तो आज तक किसी का दोस्त नहीं रहा, तो एहतियात सबसे बहुत ज़रूरी है। इसलिए हमने इस वीडियो का ज़रूरत महसूस किया, क्योंकि यूट्यूब पे तो बहुत किस्म के वीडियोस मौजूद है और हर किस्म के जो है ना इलेक्ट्रिकल के बारे में काफ़ी वीडियोस मौजूद है, लेकिन एहतियात के बारे में बहुत कम वीडियो मौजूद है। इसलिए हमने ये ज़रूरी समझा कि घर में जो बिजली इस्तेमाल होता है वो 220 वोल्ट का होता है और हर चीज़ 220 से ही चलता है। तो इसको जानने के लिए हमने आज मेन लाइंस वगैरह को भी डिस्कस करना है कि कहाँ कहाँ पे एहतियात बहुत ज़रूरी है। और अक्सर देखा गया है कि घर मोहल्ले में अक्सर खंभे लगे होते हैं और उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के तार होते हैं। उसमें एक किस्म के तार जो बिल्कुल टॉप पे लगे होते हैं, 3 तार नज़र आते हैं, वो इंतहाई ख़तरनाक है। उसको 11,000 लाइन बोलते हैं और वो डायरेक्ट सप्लाई है। इसकी एहतियात ये ज़रूरी है कि अक्सर जगहों पे ये देखा गया है कि लोग मकानों में ऊपर छत पे जो है ना कोई काम कर रहा हो या कोई ऐसी चीज़ हो जो तार हो या लोहे का हो, कोई भी ऐसी चीज़ जो उस साइड पे गिर सकता है, तो इस लाइन से बहुत ज़रूरी है कि वो काफ़ी दूर रखा जाए। दूसरी बात, अक्सर जगहों पे यह देखा गया है कि दरख्त के कटाई में अक्सर लापरवाही करते हैं और वो इस चीज़ को नहीं देखते कि ये दरख्त के टहनी जो काट रहे हैं वो इस लाइन पे गिर जाएगी। असल में ये लाइन बहुत ख़तरनाक है और ये हमारे 220 वोल्ट से कई गुना ज़्यादा है। यानी आप अंदाज़ा करें कि कहाँ पे 220 वोल्ट जो आम घरों का बिजली है, अगर वो इंसान को झटका दे तो क्या बनता है, इंसान की मौत हो सकती है। लेकिन इसके बरअक्स अगर 11,000 लाइन इंसान को पकड़ ले तो मोजज़ाती तौर पे इंसान जो है बच सकता है। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि जो खंभे के ऊपर जो 3 तारे होते हैं, यानी आसान अल्फाज में जो ट्रांसफार्मर से ऊपर हो, ट्रांसफार्मर के जो कनेक्शन आता है ट्रांसफार्मर को, या ट्रांसफार्मर बिल्कुल टॉप पे जो खंभे के होते हैं, ये 11,000 लाइन है। इसके बाद 4 लाइन हमें नज़र आते हैं, किसी किसी जगह जो है 2 लाइन्स भी नज़र आते हैं और कम बेस जगह पे 3 तारे भी नज़र आती है, लेकिन 4 और 2 अक्सर जगहों पे 4 ही नज़र आते हैं। तो ये 3 फेज़ कनेक्शन है। यह ट्रांसफार्मर के बाद जो है हमारे पास बिजली आता है, पूरे मोहल्ले पूरे गांव में जो है ना तकसीम होता है। ये 11,000 से ट्रांसफार्मर इसको कम करके 440 तक जो है ले आता है। अब इसको भी समझना ज़रूरी है। अक्सर हजरात ऐसे हैं कि बिजली को अगर इस्तेमाल करें और उसको ज़रूरत पड़ गया तो वो डायरेक्ट लाइन इस्तेमाल करता है, और ये एक इंतहाई बड़ी गलती है जिसमें पूरा घर जो है वो जल सकता है। जो चीज़ें उस वक़्त ऑन होगा वो तो जल के बिल्कुल पकौड़ा बन जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे।
کیونکہ جو چیزیں جو استعمال والی ہوتی ہے گھر میں وہ 220 وولٹ کی ہوتی ہے اور وہ سنگل فیز اور نیوٹرل کے لیے ہے۔ جب بھی اگر آپ کسی بھی جگہ دیکھیں کہ اس کے 4 تاروں میں سے اوپر 3 تاریں جو ہے یہ تینوں جو ہے ہمارے گرم تار ہے، یعنی تینوں فیز ہیں، اور اس کے نیچے جو ہے یہ نیوٹرل ہے۔ اب آپ نے 220 جو ہمارے گھروں میں آتے ہیں اور جو استعمال کرتے ہیں سنگل میٹر جو لگاتے ہیں، وہ تمام کے تمام ان تینوں میں سے ایک فیز اور نیوٹرل یہ ملا کے ہمارے گھروں میں سنگل میٹر کے لیے آتے ہیں، جبکہ 3 فیز میٹروں کے لیے ان چاروں سے جو ہے لائن آتا ہے۔ اب خطرناک کیا چیز ہے، احتیاط کس چیز کی ضرورت ہے؟ وہ اس چیز کی احتیاط ضروری ہے کہ اگر کسی جگہ آپ کا استعمال ڈائریکٹ لائن سے ہوا، کسی بھی جگہ، یعنی مطلب یہ ہے کہ کسی پلازے میں، کسی گھر میں جس میں جو ہے نا 3 فیز لائن ہو، تو اس میں انتہائی ضروری ہے کہ آپ فیز کو لازم چیک کریں اور کسی بھی ڈیوائس کو آپ نے ڈبل فیز نہیں دینا۔ اگر کسی بھی ڈیوائس کو چاہے بڑے سے بڑے چیز کیوں نہ ہو، اس کو اگر آپ نے ڈبل فیز دے دیا تو وہ جل جائے گا اور ختم ہو جائے گا۔ اس لیے یہ احتیاط انتہائی ضروری ہے کہ کوئی بھی چیز ہو گھر میں، باہر مارکیٹ میں کوئی بھی چیز ایسی ہو جو سنگل فیز ہو تو وہ نیوٹرل اور فیز پہ چلے گا، اگر 3 فیز ہو تو وہ 3 اور 4 تاروں پہ چلتا ہے، تینوں فیز اور نیوٹرل۔ تو اس لحاظ سے یہ احتیاط بہت ضروری ہے کہ کوئی بھی 3 فیز میٹر ہو، 3 فیز اور موٹر ہو، وہ اس کے لیے 3 فیز تینوں لائنیں کافی ہے۔ تو اکثر لوگ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی یعنی آسان الفاظ پہ جب کنڈا ڈالتا ہے تو وہ فیز پہلے ڈال کے اس کے بعد دوسرا تار اگر اس سے غلطی سے بھی وہ فیز کے ساتھ ٹچ ہو گیا تو پورا گھر اس کا جو ہے اس کے لپیٹ جل سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ بات ضروری ہے کہ اس کا احساس کیا جائے اور ہر جگہ دیکھا جائے کہ کسی بھی جگہ درخت کی کٹائی یا گھروں میں کام کرتے ہوئے اس قسم کے فالٹس کو جو ہے یعنی چیزوں کو نظر انداز نہ کیا جائے، کیونکہ اکثر لوگ دیکھا گیا ہے کہ وہ درخت کی کٹائی وغیرہ کرتے ہیں، لائنز کو نہیں دیکھتے ہیں، بجلی کو نہیں دیکھتے ہیں، اور پھر اس میں جو ہے نا کافی نقصان ہو جاتا ہے اور جانی نقصان جو سب سے بڑا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اور اس طرح چیزوں کا استعمال، اگر پہلے کسی بھی چیز کو آپ لگانے سے پہلے اس کے اوپر وولٹیج ضرور دیکھنا ہے کہ آیا یہ باہر سے آیا ہوا چیز جو ہے نا 110 کا تو نہیں ہے، کیونکہ باقی دنیا میں 110 کا بجلی استعمال ہوتا ہے، پاکستان میں مکمل 220 ہی استعمال ہوتا ہے، لیکن اگر باہر والی چیز آپ نے ڈائریکٹ 220 میں لگا دیا تو یہ ختم ہونے کا نشانی ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ وہ اس سے جل جائے گا۔ تو ان چیزوں کا احتیاط بہت ضروری ہے۔ یقیناً آپ کو یہ معلومات مل گیا ہوگا، اور گھر کے چیزوں کے ساتھ ساتھ باہر جو محلے میں جو اس قسم کے خطرات ہوتے ہیں جس سے اپنا نقصان تو ہو جاتا ہے لیکن ساتھ ساتھ وابڈا اور گورنمنٹ کا بھی نقصان ہو جاتا ہے اور پورا محلہ بھی جو ہے نا اس میں جو ہے نا مشکل میں آ جاتا ہے۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ ان چیزوں کی جو ہے نا روک تھام جو ہے وہ ٹائم پہ کیا جائے۔ اوکے۔